नविदा की आंखों में बेतहाशा जलन हो रही थी। सुबह से अब तक वो कई बार रो चुकी थी। उज़ैर उससे मिले बगैर, उसे बात किए बगैर जापान चला गया था। क्या उज़ैर के दिल में मेरी मोहब्बत ख़त्म हो गई है? उसने आंखें रगड़ते हुए सोचा। और क्या कभी मोहब्बत इतनी जल्दी ख़त्म हो जाती है? कितने दिन हो गए इस रोज़ बड़े अब्बा के मुतालिक सारा ने जो इंकिशाफ किया था, उस परेशानी में कुछ देर को उज़ैर का ख्याल भूल गई थी। लेकिन रात जब बिस्तर पर लेटी तो उसे ख्याल आया कि उज़ैर ने तो शाम को आने का वादा किया था और नहीं आया था। और फिर उसकी बेइतनाई पर उसकी आंखें आंसुओं से भर गईं। क्या मोहब्बतों के बारे में सब मेरी तरह हसास होते हैं या सिर्फ मैं हूँ? उसे उज़ैर की ज़रा सी बेइतनाई भी बर्दाश्त नहीं होती थी। वो दिल ही दिल में उज़ैर से नाराज़ थे। ठीक है, मैं अब उसे खुद भी कभी फ़ोन नहीं करूँगी। लेकिन वो इस वादे पर कायम नहीं रह सकी और सुबह होते ही उसने उसे फ़ोन किया था। मैं तुमसे नाराज़ हूँ, बहुत खफा हूँ। मेरी जान फंस गया था, नहीं आ सका। मर्दों की मजबूरियाँ होती हैं ना, इतने काम होते हैं। बस मुझसे बात ना करो, फ़ोन तो कर सकते नहीं हो ना? फ़ोन करना तो आसान था। बहुत अच्छी लग रही हो जानू, इस तरह रूठी रूठी खफा खफा। सच अगर इस वक्त तुम्हारे करीब होता ना। अच्छा चलो माफ़ कर दो, हाथ जोड़ रहा हूँ ना। और उसकी सारी नाराज़गी ख़त्म हो गई थी। वो इतनी खूबसूरत बातें करता था, इतनी शिद्दत थी उसके जज्बों में कि वो सब कुछ भूल जाती थी। और अब फिर कितने दिन हो गए थे ना उसने फ़ोन किया था ना घर आया था। तब सुबह उसने उसके ऑफिस फ़ोन किया तो पता चला कि वो 4 दिन हो गए हैं जापान जा चुका है। और उसे बताया भी नहीं, खुदा हाफिज़ भी नहीं कहा। उसे लगा था जैसे उसका दिल पानी हो जाएगा। तब से अब तक कितनी बार रो चुकी थी। रो रो के उसकी आंखें सुर्ख हो गई थी। उसने उठकर पानी के छींटे मुंह पे मारे और अपने कमरे से बाहर निकल गई। खातून बीबी किचन में थी। दादी जोहर की नमाज़ पढ़ रही थी। सारा और सुबान अपनी जॉब पर गए हुए थे, जबकि बड़े अब्बा अपने कमरे में लेटे कुछ पढ़ रहे थे। सुबान ने उन्हें मजदूरी से मना कर दिया था, हालांकि वो काम छोड़ना नहीं चाहते थे। सुबान ने मजबूर कर दिया था। वो एकदम बहुत थके थके और कमज़ोर लगने लगे थे, शायद अब्दाल की वजह से। बहुत दिनों से उसकी कोई इत्तला नहीं थी। तकरीबन 2 माह में उसने सिर्फ एक ड्राफ्ट भेजा था। फिर उसके बाद उसकी कोई इत्तला नहीं थी। सुबान बड़े अब्बा के कहने पर उसके दोस्त के घर, जिसके तवस्सुत से वो अमेरिका गया था, बार बार पता कर चुका था, लेकिन उनको भी कुछ खबर नहीं थी। नविदा के दिल की कैफियत बहुत अजीब सी थी, जैसे कट रहा हो। अगर उज़ैर के पापा ने उसकी बात ना मानी तो? तवील बरामदे में इधर उधर टहलते उसने कई बार सोचा, तो क्या वो उज़ैर के बगैर उससे अलग होकर रह सकेगी? शायद नहीं, शायद वो तो मर ही जाएगी। और ये कितनी अजीब बात है कि चंद माह पहले तक वो उज़ैर को जानती तक नहीं थी, और अब वो उज़ैर के बगैर जीने का तसव्वुर भी नहीं कर पा रही थी। उज़ैर उसे नहीं छोड़ सकता, उसे पूरा यकीन था। यकीनन कोई मजबूरी रही होगी कि जाते हुए ना फ़ोन कर सका ना मिल सका। उसने खुद को मुतमईन करने की कोशिश की। कई बार उसने उसे समझाया था, बदा अगर मैं तुमसे बात नहीं कर सकता, मिल नहीं सकता, तो इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं होता कि मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करता। तुम्हारा ख्याल हर वक्त मेरे साथ होता है, लेकिन कुछ मजबूरियाँ होती हैं, फुर्सत नहीं मिलती। वरना ये हकीकत है कि तुम वाहिद लड़की हो जिसे मेरे दिल ने पसंद किया और चाहा है। ना तुम्हारे पहले ना तुमसे बाद किसी लड़की को कोई मकाम नहीं मिल सकता जो तुम्हारा है। और वो यूं ही बदगुमान हो जाती। उसने मुतमईन होकर बड़े अब्बा के कमरे की तरफ देखा। दरवाज़ा खुला था। चलो कुछ देर बड़े अब्बा के पास बैठकर बातें करते हैं। और हमेशा ही अच्छा लगता था उसे। बड़े अब्बा यकीनन बोर होते होंगे ना, बरसों की रूटीन एकदम ख़त्म हो जाए तो कुछ अजीब सा लगता है। उसने बड़े अब्बा के कमरे में कदम रखा। बड़े अब्बा का सर तकिए पे ऊंधा पड़ा था, यूं जैसे वो बैठे बैठे ऊंधे हो गए हों। बड़े अब्बा! वो चीख कर उनकी तरफ बढ़ी, उन्हें सीधा किया। उनका रंग खतरनाक हद तक जर्द हो रहा था, शायद बेहोश थे। बड़े अब्बा! उसने उन्हें झंझोड़ा। एक बार आंखें खोल कर उन्होंने उसे देखा, फिर आंखें बंद कर ली। वो चीखती हुई बाहर भागी। दादी ने उसकी चीखें सुनकर नमाज तोड़ दी। खातून बीबी किचन से बाहर आ गई। दादी बीबी, बड़े बाबा को कुछ हो गया है। वो उनसे लिपट कर रोने लगी। दादी भी उससे अलग होकर कमरे में आई, उसकी पेशानी पे हाथ रखा। खातून बीबी, भाग कर खलील रहमान के घर से किसी को बुला लाओ, या फिर खुद जाके हकीम साहब को ले आओ। वरना तुम रोना धोना बंद करके सोबान को फ़ोन करो, किसी डॉक्टर को लेकर आए। उससे आंसू पोंछते हुए दादी की तरफ देखा। वो किस ज़ब्त और हौसले का मुजाहरा कर रही थी। और दादी तो बड़े अब्बा की तरह थी, बड़ी बहादुर, बाहिम्मत। कभी जो इन सब के सामने उन्होंने कुछ इजहार किया। उसने एक नज़र बड़े अब्बा के सुते हुए चेहरे पर डाली
اور صبح کو فون کرنے کے لیے باہر نکل گئی۔ بڑے ابا کو معمولی سا دل کا دورہ پڑا تھا۔ چند دن اسپتال میں رہ کر گھر آ گئے تھے، لیکن بہت کمزور ہو گئے تھے۔ نویدا اپنے کاموں سے فارغ ہو کر ان کے پاس آ کر بیٹھ جاتی، پھر ان سے باتیں کرتی رہتی۔ بڑے ابا آنکھیں مودے اس کی باتیں سنتے رہتے۔ صوبان اور سارا بھی گھر آ کر دیر گئے تک ان کے پاس بیٹھے ادھر ادھر کی باتیں کر کے ان کا دل بہلانے کی کوشش کرتے۔ ابدال کی کچھ خبر نہ تھی۔ عزیر نے ایک مرتبہ جاپان سے فون کیا تھا، بہت یاد آ رہی ہے، دل چاہتا ہے اڑ کر تم تک پہنچ جاؤں، اور اس کی ساری خفگی آپ و آپ دور ہو گئی تھی۔ اتنے دور جا کر بھی نہیں بھولا تھا، اور یہ کہ سچ مجھ سے محبت کرتا ہے۔ بڑے ابا بظاہر تو ٹھیک ہی تھے، لیکن شاید اندر سے ہمت ہار بیٹھے تھے۔ ہر وقت ابدال نویدا اور سارا کا ذکر کرتے تھے۔ اماں بھی بڑی خواہش تھی کہ ودا اور سارا کو اپنی زندگی میں اپنے گھر کا ہوتے دیکھ لیں، لیکن شاید نصیب میں نہیں تھا۔ اس روز بھی جب وہ اور دادی اماں ان کے کمرے میں بیٹھی تھیں تو انہوں نے حسرت سے کہا، بدفال کیوں نکالتے ہو بیٹا، خدا تمہیں لمبی زندگی دے گا اور تم اپنے ہاتھوں سے اپنے بچیوں کو ودا کرو گے۔ اندر سے بہت تھک گیا ہوں اماں بھی، انہوں نے دادی بھی کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لے کر آنکھوں سے لگاتے ہوئے کہا۔ یوں لگتا ہے جیسے میرا کام اب ختم ہو گیا ہے، میری اب ضرورت نہیں رہی۔ نہیں بڑے ابا، نویدا نے جو دادی کے پاس ہی بیٹھی تھی تڑپ کر اس کی طرف دیکھا، ہمیں آپ کی بہت ضرورت ہے، بہت زیادہ، آپ کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے۔ صوبان نے تو صرف آپ کی تھکاوٹیں بانٹی ہیں، ساری زندگی آپ تھکے ہیں، اب ہمیں کچھ کرنا چاہیے۔ انہوں نے ایک نظر نویدا کی طرف دیکھا، پھر جیسے خود سے بولے، اب تو بس ایک ہی خواہش ہے، ابدال کو ایک نظر دیکھ لوں اور ودا اور سارا کو بہا دوں۔ دادی غور سے اس کے چہرے کو دیکھ رہی تھی۔ خدا سے اچھی امید رکھو بیٹا، بھائی بھاوج کو کیا منہ دکھاؤ گے روزے محشر؟ بس یہی احساس تو روکے ہوئے اماں بھی، ابدال یہاں ہوتا تو۔ انہوں نے اسے تھک کر آنکھیں موند لی، شاید بڑے ابا آرام کرنا چاہتے تھے۔ نویدا دبے قدموں سے باہر چلی آئی، جانے عزیر کب لوٹے گا۔ بڑے ابا کی طبیعت بہت خراب رہنے لگی تھی۔ میں خود کتنی اداس ہوں عزیر کے لیے، عزیر کی دوری کتنی اذیت ناک ہے۔ اس شخص نے مجھے پورا اسیر کیا ہے، اور وہ برآمدے میں پڑی وکٹورین سٹائل کی کرسی پر بیٹھ گئی۔ اس کے ذہن میں جدائی کی ایک نظم بننے لگی۔ اے میرے ہم سفر، لفظوں کا ایک ہجوم تھا جو اس کے دل میں امنڈ رہا تھا۔ اس کا جی چاہا اٹھ کر کمرے سے ڈائری لے آئے اور نوٹ کر لے، لیکن یوں ہی سستی سے بیٹھی رہی اور لفظ اندر کھیلتے رہے۔ بڑی دادی، بڑی اماں بڑے ابا کے کمرے سے آئیں، ان کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ بڑے ابا سو گئے کیا؟ اس نے دادی اماں سے پوچھا۔ ہاں، دادی کی نظریں اس کے چہرے پر تھی۔ دادو؟ جی دادی اماں، وہ زہر بہت دنوں سے نہیں آیا، اس کی طرح شاید دادی بھی اسے مس کر رہی تھی۔ نویدا نے خوش ہو کر سوچا، اس نے سب کے ساتھ ہی دوستی کر لی تھی، خاتون بی بی بھی کل اسے پوچھ رہی تھی۔ اچھا لڑکا ہے، انہوں نے پیشانی سے پسینہ پوچھا۔ ودا، وہ اپنے کمرے کی طرف جاتے جاتے پلٹی، تمہیں کیسا لگتا ہے؟ جی؟ وہ سر پٹا گئی، اس کے رخساروں پر شفق دوڑنے لگی۔ میں سوچ رہی تھی اگر عزیر انہوں نے بات نامکمل چھوڑ دی، اور پھر نویدا کی طرف دیکھا۔ صوبان آئی تو اسے ذرا خلیل الرحمن کے گھر بھیجنا، تمہارے بڑے ابا اس کے ابو کو یاد کر رہے ہیں، بہت دنوں سے انہوں نے چکر ہی نہیں لگایا۔ جی بہتر۔ وہ دادی کی بات میں الجھی ہوئی تھی، کیا دادی بھی کی بھی خواہش ہے کہ میں اور عزیر؟ لیکن عزیر پتہ نہیں کب آئے گا۔ وہ بے چین ہو کر اٹھ کھڑی ہوئی، کیسی بے چینی دل کو لگی ہوئی ہے، کسی پل چین ہی نہیں ملتا۔ شام کو اچانک ہی عزیر کا فون آ گیا تو اسے یوں لگا جیسے ارد گرد پھول کھل اٹھے ہوں۔ عزیر، وہ رو پڑی، کتنے دنوں بعد تمہاری آواز سنی ہے جان، میں خود بہت اداس ہوں تمہارے لیے۔ کچھ دیر پہلے ہی پہنچا ہوں اور سب سے پہلے تمہیں فون کر رہا ہوں، اور صبح ہوتے ہی تمہاری طرف آؤں گا۔ یوں لگ رہا ہے جیسے تمہیں دیکھے صدیاں بیت گئی ہیں۔ اور وہ عزیر کی محبت پر مغرور سی ہو گئی۔ اس نے سوچا عزیر آئے گا تو اسے کہے گی کہ وہ اپنے پاپا سے بات کر لے۔ اب دادی اماں بھی تو یہی چاہتی ہیں نا۔ اس کی ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی، اور جب عزیر آیا اس نے عزیر سے بات کی تو وہ لمحہ بھر کو چپ سا ہو گیا۔ وہ میں نے پاپا سے بات کی تھی لیکن وہ نہیں مان رہے، لیکن پلیز تم گھبراؤ نہیں، پاپا مان جائیں گے، بس تھوڑا وقت لگے گا، تمہیں انتظار کرنا پڑے گا۔ ودا، تم میرا انتظار کرنا پلیز، میری رفیق زندگی صرف تم ہو، تم نہیں تو کوئی بھی نہیں۔ اور نویدا نے وعدہ کیا وہ کس سے انتظار کرے گی چاہے کچھ بھی ہو جائے۔
उस रोज़ उज़ैर बहुत देर तक बड़े अब्बा के पास भी बैठा रहा। दादी अम्मा उससे उसके ख़ानदान और हसब नसब का पूछती रहीं। उसने बड़े अब्बा को मशवरा दिया कि वो इस घर को बेच दें और किसी पोश इलाके में बेहतरीन कोठी ले लें और बकाया पैसे से कोई बेहतरीन बिजनेस शुरू कर दें। ये कमर्शियल एरिया है, कीमती जायदाद है। इसका अंदाज़ा था कि 2 करोड़ से कम की जायदाद नहीं है। सोबान को इसकी तजवीज़ पसंद आई थी, लेकिन बड़े अब्बा खामोश थे। सोबान बड़े अब्बा की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कुछ नहीं करना चाहता था। सो बड़े अब्बा को खामोश देखकर उसने मौजू बदल दिया था। हम सब बहुत मज़े में हैं उज़ैर जिलानी, और हमें कुछ ज़्यादा की ख्वाहिश भी नहीं है। कौन बिज़नेस के भकेड़े में पड़े। उज़ैर ने जाते हुए उसे अपने मशवरे पर गौर करने को कहा तो उसने जवाब दिया। नवीदा देख रही थी कि वो बहुत बददिल हो गया है, बहुत बुर्दबार और समझदार लगने लगा है, और सारा भी संजीदा हो गई थी। बुटीक से आकर अब पहले की तरह कस्टमर्स की बातें नहीं करती थी, बल्कि अपनी किताबें उठाकर बड़े अब्बा के कमरे में चली जाती, और एक विदा थी जिसे अपनी मोहब्बत की खुशबू मस्त किए रखती थी। उज़ैर की यादों में नज़्में और गज़लें लिखती और उसे सोचती रहती। बड़े अब्बा की तबीयत संभल नहीं रही थी और अब्दाल की कुछ खबर ना थी, और शायद बड़े अब्बा की तबीयत ना संभलने की एक वजह ये भी थी। उस रोज़ उनकी तबीयत बहुत ख़राब थी। खलीलुर रहमान के वालिद अब्दुल रहमान चचा बहुत देर से उनके पास बैठे थे। दादी भी वहीं थी। शाम को दादी बाहर निकली। नवीदा उदास सी किचन के दरवाजे पर खड़ी थी। दादी भी उसकी तरफ चली आई। दादी, बड़े अब्बा कैसे हैं? उसने उदासी से पूछा। ये अब्दुल रहमान चचा अब भी बड़े अब्बा के पास ही बैठेंगे? कुछ तबीयत संभली तो है, लेकिन मायूस बहुत है। वो बेचारा तो उन्हीं की खातिर बैठता है। उन्होंने उसकी दोनों बातों का वक्फे वक्फे से जवाब दिया और उसकी तरफ सर उठाकर देखा। दादी भी, आप चाय पियेंगी? हाँ, एक कप बना दो। और सुनो, उज़ैर नहीं आया बड़े दिनों से? जी पता नहीं। उसकी आंखें छलकने को बेताब हो गईं। तुम्हारे बड़े अब्बा अपनी ज़िंदगी में तुम्हारे फ़र्ज से सबकदोश होना चाहते हैं। अब्दाल की कुछ खैर खबर नहीं है। सोचा था अब्दाल और तुम्हारे अब्बा अब मज़ीद अब्दाल का इंतज़ार नहीं करना चाहते। और वो उज़ैर? उन्होंने फिर नवीदा की तरफ देखा। मुझसे कुछ फूटता ही नहीं। और अब्दुल रहमान ने कहा है तुम्हारे बड़े अब्बा से कहकर, छोटी मुँह बड़ी बात, अगर वो बड़े अब्बा का बोझ हल्का कर सके तो खलीलुर रहमान के लिए नवीदा को मांगने की जुर्रत करे। खलीलुर रहमान? नवीदा के अंदर जैसे जलजल आ गया और छलक जाने को बेताब आंसू रुखसारों पर ढलक आए। उसने जल्दी से मुंह मोड़ लिया। भला खलीलुर रहमान मस्कीन सा, सूखा सड़ा, दुबला पतला, 2 बच्चों का बाप, बीवी के मरने के बाद जो और भी मस्कीन लगने लगा था। और तुम बेटा खलीलुर रहमान के मुतालिक सोचना, तुम्हारे बड़े अब्बा की तबीयत ठीक नहीं है। उनकी आवाज़ ढह गई। अब्दाल नहीं था तो उज़ैर भी कुछ बुरा नहीं था, लेकिन ये आजकल के लड़के। दादी बड़बड़ाती हुई वापस पलट गईं। चाय बनाते हुए उनके आंसू रवानी से बहते रहे। दादी को चाय देकर उसने उज़ैर को फ़ोन किया। इत्तफाक से उज़ैर उस वक्त घर पहुंचा था। जान, अभी 2 मिनट कबल पहुंचा हूँ, कुछ देर बाद रिंग कर लेता हूँ, प्लीज़ मेरी बात सुन लो। उसकी आवाज़ में आंसू घुले थे। हाँ कहो, लेकिन लंबी बात नहीं जानू। वो बड़े अब्बा की तबीयत ठीक नहीं है। वो चाहते हैं कि जल्द अज जल्द मेरे फ़र्ज से सबकदोश हो जाए। फिर मैंने तुम्हें बताया तो था कि मेरे पापा नहीं मान रहे, तुम्हें इंतज़ार करना है अच्छे वक्त का। लेकिन उज़ैर, वो बड़े अब्बा और दादी अम्मा ने खलीलुर रहमान के लिए मेरी राय पूछी है। खलीलुर रहमान? वाट? उसने हैरत से पूछा। हाँ, वो रोसी दी। प्लीज़ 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 उज़ैर, एक बार फिर अपने पापा से बात करो। मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती। पागल हो बदा, पापा नहीं मानेंगे। बल्कि मेरे ख्याल में तुम्हें खलीलुर रहमान के लिए हाँ कर देनी चाहिए। ठीक ठाक आदमी है। नवीदा रिसीवर हाथ में थामे साकित खड़ी रह गई। कितना सपाट लहजा था उसका। कोई इज़्तिराब, कोई बेचैनी, कोई रंज की झलक तक नहीं थी। आई लव यू विदा, आई लव यू वेरी मच मेरी जान। मोहब्बत में वसल ज़रूरी नहीं होता, मोहब्बत तो जुदाई में निखरती है। उम्र के आखिरी हिस्से तक तुझे चाहूँगा। तुम हमेशा मेरी अवलिन ख्वाहिशों में रहोगी, लेकिन मजबूरी है, मैं तुम्हें पा नहीं सकता। मैं फिर फ़ोन करूँगा, आऊँगा। नवीदा खामोश हो गई। अंदर कहीं टूट फूट हो रही थी, गुल मचा था। सुनो विदा, हम मिलते रहेंगे हमेशा, उज़ैर ने कहा, लेकिन उसने खामोशी से रिसीवर रख दिया। ये मोहब्बत है? लेकिन कैसी? कितनी आसानी से उसने कह दिया कि, और क्या ये सब कुछ इतना आसान था? उज़ैर जिलानी की मोहब्बत को दिल में बसाकर खलीलुर रहमान का घर बसाना, और खलीलुर रहमान, और भला खलीलुर रहमान और वो। सारा ने सुना तो उसने पहले तो बहुत शोर मचाया। ये कैसे मुमकिन है?
ودا اور خلیل الرحمن کا کیا جوڑ، ودا تم عزیر سے کہو نا، مگر ودا نے نفی میں سر ہلا دیا۔ اس کی آنکھیں صحراؤں کی طرح لگ رہی تھیں۔ سارا کا دل رونے لگا۔ دادی بھی کی نظریں ہر بار نویدہ کی طرف اٹھتیں۔ بڑے ابا اس کے جواب کے منتظر تھے، ان کی طبیعت بہت خراب تھی۔ عزیر نے پھر فون ہی نہیں کیا، آنا تو دور کی بات۔ اس نے تھک ہار کر ہتھیار ڈال دیے۔ ابا نے مرتے وقت کہا تھا بڑے ابا کو دکھ نہ دینا۔ ٹھیک ہے دادی، اس نے کہا، اور اس کے اندر کہیں زندگی مرنے لگی۔ اذیت اس کی رگوں میں اترنے لگی تھی، اور شاید شدید کرب اس کے وجود میں پنجے گاڑ چکا تھا۔ کیا عزیر کے بغیر، اس سے بات کیے بغیر وہ جی پائے گی؟ اس نے اپنے آپ سے کئی بار سوال کیا، لیکن اندر سناٹے تھے، گہرے، تہ در تہ سناٹے۔ شاید نہیں، اس لیے نہیں کہ ایک خواہش نے اس کے ٹوٹے دل کو مزید توڑ دیا تھا۔ آخری بار، ایک بار وہ عزیر سے مل لے، ایک بار جی بھر کر اسے دیکھ لے۔ اور وہ جو ایک دن فون نہیں کرتا تھا تو وہ ساری رات جاگتے تھے، اور آنسو اس کا تکیہ بھگو دیا کرتے تھے۔ چند دن نہیں آتا تھا تو وہ مضطرب ہو جاتی تھی، اس کا دل کٹنے لگتا تھا۔ اسے عزیر سے آخری بار مل کر پھر کبھی نہ ملنے کے لیے یہ اتنی شدید خواہش تھی کہ وہ عزیر کو رنگ کر بیٹھی۔ سنو عزیر، ایک بار ملنا چاہتی ہوں، خلیل الرحمن کی ہو جانے سے پہلے، صرف ایک بار۔ ہاں کیوں نہیں جان، میں تو خود تمہارے لیے بہت اداس ہوں، آ جاؤ شام کو۔ وہ ہنسا، اور نویدہ کو اس کے سکون پر حیرت تھی، اور شام ہوتے ہی وہ مضطرب ہو کر لون آ گئی۔ لیکن وہ نہیں آیا۔ پھر کتنے ہی دن گزر گئے، اس نے بار بار اسے فون کیا، بار بار التجا کی، لیکن وہ ہر روز وعدہ کرتا اور آ نہ پاتا۔ دادی بھی نے بڑے ابا کو رضامندی دے دی تھی، اور نویدہ نے بھی بڑے دنوں بعد اپنی ڈائری میں لکھا، سنو اے میرے اجنبی، میری خواہشوں کے کاسے میں بس ایک پل کی طلب کے سوا کچھ نہیں۔ ایک پل ملو، ایک پل آ رکو، کہ یہ پل پلٹ کر نہیں آئیں گے پھر۔ ہاں، اور آنسو اس کے رخساروں کو بھگوتے رہے۔ انتظار کرتے کرتے اس کی آنکھیں تھک گئیں، اور دل جیسے مردہ ہو گیا۔ بڑے ابا نے عبدالرحمن کو کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ شاید انہیں ابھی تک ابدال کا انتظار تھا، شاید وہ مایوسی کی آخری حد تک اس کا انتظار کرنا چاہتے تھے۔ ایک شام جب نویدہ لان کی سنگی کرسی پہ بیٹھی فوارے کو دیکھ رہی تھی جو نہ جانے کتنے برسوں سے سوکھا ہوا تھا، اس کی آنکھوں میں ریت اڑ رہی تھی، اس کے چہرے پر اتنی تھکن تھی جیسے کتنے میلوں سے ننگے پاؤں چل رہی ہے، کہ گیٹ کھلا اور ابدال اندر داخل ہوا، بھاری بیگ اٹھائے، سر جھکائے، تھکا ہوا سا۔ وہ اٹھتے اٹھتے بیٹھ گئی۔ وہ عزیر نہیں، شاید اندر کہیں امید کی کوئی آخری کرن۔ وہ ہولے ہولے چلتا ہوا اس کے پاس آ کر رک گیا، گلے سے بیگ اتارا، کرسی پر رکھ دیا، پھر اس کے خشک ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی، تھکی ہوئی آنکھوں میں جگنو اتر آئے۔ بعض خواہشیں کیسی پوری ہو جاتی ہیں ودا، میں نے سوچا تھا کاش گھر میں داخل ہوتے ہی تمہیں دیکھ سکوں، وہاں میں نے سب کے لیے سب سے زیادہ تمہیں مس کیا۔ بڑے ابا کا خط ملتے ہی بغیر اطلاع کے آ گیا۔ بڑے ابا کا خط ملنے سے لے کر گیٹ میں داخل ہونے تک، لمحہ بھر پہلے تک یہ خوف میرے دل کو جکڑے ہوئے تھا کہ کہیں میں دیر نہ کر دوں، اور خلیل الرحمن، میں نے دیر تو نہیں کی نا؟ اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ وہ کہہ رہا تھا، ابھی کچھ دن پہلے ہی ورک پرمٹ ملا تھا، اور اس نے ایک اسٹور پر جاب کر لی تھی، لیکن میرے دوست نے مجھے بہت روکا کہ میں بڑے ابا کو خط لکھ دوں، اتنی مشکل تو جاب ملی ہے، لیکن ودا میں رسک نہیں لے سکتا تھا، میں ایک پل بھی نہیں رکا۔ اس کی نظروں کی وارفتگی۔ نویدہ نے سر اٹھا کر اسے دیکھا، یہ ابدال تھا، عزیر سے زیادہ وجیز، ذہین، جس نے کبھی اسے محبت کے عہد و پیمان نہیں کیے تھے، لیکن جو بڑے ابا کی ایک آواز پہ سود و زیاں کا پرواہ کیے بغیر چلا آیا۔ ایک وہ تھا عزیر جیلانی، جس نے ہزاروں بار اپنی محبتوں کا یقین دلایا تھا، جس کے پاس اس کے لیے اب ایک پل بھی نہیں تھا۔ جلدی آؤں گا جانو، وہ ہر بار کہتا، ذرا بزی ہوں، پاپا نے ڈھیروں کام ڈال دیے ہیں مجھ پر، ان سے فراغت پاتے ہی آؤں گا۔ بڑے ابا کو کیا ہو گیا ودا؟ اس نے پوچھا، اور چونک پڑی، کیا وہ بیمار ہیں؟ چلیں آپ اندر۔ بڑے ابا کو دیکھیں گے تو حیران رہ جائیں گے۔ اور بڑے ابا کے جسم میں جیسے نئی توانائی آ گئی اسے دیکھ کر۔ صوبان، سارا، دادی، خاتون بی بی سبھی خوش تھیں۔ سنو ودا، ابدال بھائی عزیر بھائی سے کہیں زیادہ اسمارٹ ہیں، سارا دن بھر میں ایک بار ضرور کہتی،
اور نویدا ہمیشہ تھکی رہنے والی آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھتی، پھر جھکا لیتی۔ میری خواہش کے کاسے میں بس ایک پل کی طلب تھی، اے میرے اجنبی، جانے کیوں یہ یقین تھا مجھے، جانے کیوں سوچتی تھی، اے دل کے مکین، یہ بچھڑتی ہوئی ساعتیں تیرے قدموں سے لپٹیں گی۔ اور بڑے ابا نے ابدال اور نویدا کی شادی کی تاریخ طے کر دی۔ آپ کی شادی کے سارے جوڑے ہمارے بوتیک پر فری سے لیں گے، یہ میڈم نے کہا ہے۔ سارا بوتیک سے آ کر دادی اور خاتون بی بی کے ساتھ پرانے صندوق سے کپڑے نکال کر دیکھتی اور ایک طرف رکھتی جاتی۔ ابدال اور صوبان کسی اچھے کاروبار کے منصوبے بناتے یا پھر کسی اچھے علاقے میں گھر دیکھتے پھر رہے تھے۔ خلیل الرحمن مختلف پراپرٹی ڈیلرز کو لا کر یہ محل نما مکان دکھاتا پھرتا، اور عبدالرحمن سر نیازی سے گفت و شنید میں مصروف تھے، جو مدتوں سے اس محل کو خریدنے کے خواہش مند تھے۔ نویدا اپنی ڈائری کھول کر اپنے کمرے میں بیٹھی رہتی یا پھر لان میں آ کر فوارے کے سامنے بیٹھ جاتی۔ ودا، تم کیا سوچتی ہو؟ راتوں کو دیر تک اسے جاگتے دیکھ کر سارا پوچھتی۔ کچھ نہیں، وہ آنکھیں موند لیتی۔ دیکھ لینا، ہم تمہاری شادی بہت دھوم دھام سے کریں گے۔ چچا عبدالرحمن کو پوری امید ہے کہ سر نیازی رائے صاحب کے اس محل کی بڑی شاندار قیمت ادا کر دیں گے، اور صوبان اس سے بہت اچھا گھر بھی خرید لیا، دیکھ لیا اس نے۔ اس کی بند آنکھوں کے اندر آنسو مچل دیتے اور وہ کروٹ بدل لیتی۔ بڑے دنوں کے بعد جب ایک دوپہر دادی بھی ابدال کا لایا ہوا سیٹ خاتون بی بی کو دکھا رہی تھیں اور صوبان بڑے ابا کے ساتھ سر نیازی سے بات فائنل کرنے گیا ہوا تھا کہ فون کی بیل بج اٹھی۔ نویدا نے فون اٹھایا۔ او ودا، تمہارے لیے بہت اداس ہوں جان، ابھی کچھ دیر تک آتا ہوں یا پھر تم آ جاؤ۔ آئی لو یو میری زندگی، تمہیں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اور یہ سننے کے لیے اس نے کتنا انتظار کیا تھا، کتنا طویل، لیکن اس وقت اس کے دل میں کوئی پھول نہ کھلے، جیسے کہ دل کی دھرتی بنجر ہو چکی ہو۔ اس نے ریسیور رکھ دیا، گود میں رکھی ڈائری کو کھولا، ادھوری نظم مکمل کرنے لگی۔ سنو میرے اجنبی، آج جب تم میرے سامنے ہو میرے اجنبی، آج پھر دہکتے رہ گزاروں میں میرے لیے کوئی چشمہ نہیں، آج بھی پیاسے ہونٹ پر فرات ہے، تشنگی ہے، مگر اے میرے